अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सऊदी उर्दू न्यूज़ चैनल में सदाल अगर आपको खुश आमदीद कहता है। अरब अमारात की चंद अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। खबरों की तरफ जाने से पहले हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए मैं आपका मशकूर हूं, और साथ बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। चलते हैं न्यूज़ की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात कोरोना वायरस की वजह से आर्जी तौर पर स्कूल को 2 ब्रांचेज में तब्दील कर दिया गया। जुमेरात के रोज निजी तालीमी स्टेशन बख्तार एजुकेशन एडवांसमेंट एंड मैनेजमेंट इंटरनेशनल BEM ने स्कूल में ऑपरेशन तब्दीलियों का ऐलान किया। स्कूल इंतजामिया ने बताया कि यह फैसला मुतअद्दिद फैमिलीज पर कोविड-19 वबाई बीमारी के मुआशी असरात के सबब लिया गया है, और शारजा प्राइवेट एजुकेशन अथॉरिटी SPEA के साथ करीबी मुशावरत से लिया गया है। इस इकदाम से स्कूल की अलिहा ब्रांच के 546 तलबा ASCS मलिहा रोड ब्रांच में शिफ्ट होंगे, जिसमें फ़िलहाल 3040 तलबा हैं। इनमें KG1 से ग्रेड 12 तक के तालिब इल्म शामिल हैं। इस इकदाम के बारे में वालिदैन को यकीन दिलाते हुए स्कूल के हुक्काम ने कहा है कि इस इकदाम से बच्चों की तालीम पर कम से कम असर पड़ेगा, क्योंकि बड़ा कैंपस आला अमरीकी मियारी तालीम के एक मुकम्मल अमरीकी निसाब पेश कर रहा है। बीम की चेयरमैन और CEO सलाह बख्ती ने कहा कि स्कूल कैंपस में ऑपरेशन को यकजा करने का फैसला मौजूदा माहौल पर गौर के बाद किया गया। मुत्तहिदा अरब अमारात के तमाम तालीमी इदारों की तरह और हकीकत में पूरी दुनिया में बहैसियत असातिज़ा हमें चैलेंजों का सामना करना पड़ा है। इसके बावजूद ये हमारा किरदार और जिम्मेदारी है कि हम इन चैलेंजों के लिए बेहतरीन मुमकिन हल तलाश करें। हमारे तख्लीकी साइंस स्कूलों ने हमारे अकीदे से और हमारे बच्चों की इखलाकी परवरिश से मुतासर होकर तकरीबन 20 सालों से तालीमी फजीलत को फ़रोग दिया और ऐसे बरकरार रखा, जो इन मुश्किल वक्त के दौरान तालीम के तसलसल को यकीनी बनाना सबसे ज़्यादा अहम बना देना है। मुत्तहिदा अरब अमारात के स्कूलों में आर्जी तौर पर लॉकडाउन के दौरान लर्निंग कोर्स और तश्कील शुदा टाइम टेबल की तकमील के बाद 2 जुलाई 2020 को समर टर्म की मुद्दत के अख्ताम पर अल-लैया का अमेरिकन स्कूल आर्जी तौर पर बंद होगा। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दुबई पुलिस स्टेशन में कोविड पाबंदियों से मुताल्लिक 33,625 खिलाफ वर्दियां दर्ज। एक आला अफसर ने बताया कि इमारात में कौमी स्टरलाइजेशन प्रोग्राम के दौरान दुबई के पुलिस स्टेशन ने 33,625 खिलाफ वर्दियां जारी की। पुलिस स्टेशन के डायरेक्टर ब्रिगेडियर अली गनम ने बताया कि स्टेशन ने कोविड-19 के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज एहतियाती तदाबीर के खिलाफ वर्जी करने वालों को 27,892 इंतबाहात और 5,697 जुर्माने जारी किए हैं। उन्होंने कहा, पुलिस अफसरान की एक टीम ने प्रोग्राम के औकात के दौरान अवाम की नकल हरकत पर नज़र रखी और एहतियाती तदाबीर के बारे में शऊर उजागर करने के लिए काम किया। अफसर ने नोट किया कि टीम ने इक़दामात के नफाज के लिए मुताल्लिका महकमा सेहत के हुक्काम के साथ मिलकर काम किया। उन्होंने मजीद कहा कि पुलिस ने अवाम की नकल व हरकत की इजाज़त की तस्दीक के लिए ट्रैफिक की नकल व हरकत पर भी निगरानी और चेक पॉइंट कायम किया। पुलिस पेट्रोल्स इक़दामात पर अमल दरामद करने और लोगों को अपनी हिफाजत के लिए मुआशरती फासला बरकरार रखने में बताने के लिए 24 घंटे काम करती रही। हमने लोगों में चेहरे के मास्क और दस्ताने भी तकसीम किए। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। मुलाजमतों से बरतरफ ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशखबरी, बड़ा ऐलान हो गया।
اسلام آباد وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے اوورسیز پاکستانی زلفی بخاری نے ملازمتوں سے محروم ہونے والے ہم وطنوں کے لیے روزگار کے لیے ویب سائٹ کا اجرا کر دیا۔ اے آر وائی نیوز کی رپورٹ کے مطابق حکومت نے کرونا یا لاک ڈاؤن کی وجہ سے بیرون ملک میں نوکریوں سے برطرف ہونے والے محنت کشوں کو روزگار دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ معاون خصوصی زلفی بخاری نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خصوصی پورٹل تیار کر لیا، جہاں ملازمتوں سے محروم ہو کر وطن واپس آنے والوں کا ریکارڈ مرتب کیا جائے گا اور پھر انہیں دوبارہ روزگار فراہم کیا جائے گا۔ معاون خصوصی برائے سمندر پار پاکستانی کا کہنا تھا کہ بیرون ملک نوکری ختم ہو چکی ہے تو وہ خود کو ویب سائٹ پر رجسٹر کروائیں۔ درخواستیں دینے والے افراد حکومتی کوشش سے دوبارہ ملازمت کے اہل ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ رجسٹریشن سے سرٹیفائیڈ ٹریننگ حاصل کرنے کے اہل ہوں گے۔ رجسٹرڈ اوورسیز پاکستانیوں کو حکومت کی طرف سے مالی امداد بھی دی جائے گی۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کے کرونا مریض کے تابوت سے منشیات برآمد، ملزم گرفتار۔ برازیل میں پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے منشیات سے بھرے تابوت برآمد کر لیے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی ویب سائٹ کے مطابق برازیلین پولیس نے ریاست گوئز میں کامیاب کارروائی کرتے ہوئے کرونا مریض کے تابوتوں سے بھاری مقدار میں منشیات برآمد کر کے 22 سالہ ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ملزم کو اس وقت گرفتار کیا جب وہ جنازے کے دوران 2 تابوتوں کے ساتھ گاڑی چلا رہا تھا اور تابوت کے اندر 626 پاؤنڈ چرس موجود تھی۔ ڈرائیور نے پولیس کو بتایا کہ وہ 2 لوگوں کی لاشوں کو لے کر جا رہا تھا جو بونٹا پورے شہر منٹو گروسو ڈو سول میں کرونا وائرس سے ہلاک ہو چکے تھے۔ رپورٹ کے مطابق ملزم سے گاڑی کی دستاویزات مانگی گئی تو وہ دینے میں ناکام رہا اور شک گزرنے پر پولیس نے گاڑی کی تلاشی لی تو گاڑی سے چرس برآمد ہوئی۔ ملزم نے پولیس کو دیے گئے بیان میں بتایا کہ اسے منشیات گوئنسیا منتقل کرنے پر 950 پاؤنڈ ملنے تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ملزم کو منشیات برآمدگی کیس 15 سال قید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خیال رہے کہ برازیل میں کرونا وائرس وبائی بیماری کا مرکز بن چکا ہے۔ مہلک وبا سے 45,241 افراد ہلاک اور 1,90,993 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ یہ ریاستہائے متحدہ سے باہر ہونے والی اموات اور انفیکشن دونوں ہی کی سب سے زیادہ مقدار ہے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ امارات نے وبا پر قابو پا لیا۔ WHO عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے نئے کرونا وائرس کی وبا پر قابو پا لیا۔ نئے مصدقہ کیسز کی تعداد میں نمایاں کمی وائرس کو کنٹرول کرنے والے اقدامات کے مؤثر ہونے کا ثبوت ہے۔ مہلک وائرس سے صحت یاب افراد کی تعداد میں اضافہ، متاثرین کو معیاری صحت خدمات فراہم کرنا بھی اس حوالے سے کافی اہم ہے۔ الامارات الیوم کے مطابق عالمی ادارہ صحت نے توجہ دلائی کہ متحدہ عرب امارات میں کرونا وائرس سے مرنے والوں کی تعداد بہت کم ہے۔ امارات ان ممالک کی فہرست میں شامل ہے جہاں وائرس سے بہت کم اموات ہوئی ہیں۔ عالمی ادارہ صحت نے وبا کے انسداد کے لیے عرب امارات کے کردار کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ امارات نے نہ صرف اپنے یہاں وبا کو قابو کرنے کے لیے بہت سے اقدامات کیے بلکہ اس نے نئے کرونا وائرس سے متعدد ملکوں کے شہریوں کو بچانے کے لیے کئی ملکوں کی مالی امداد بھی کی۔ عالمی ادارہ صحت میں وبائی امراض کی کنسلٹنٹ ڈائریکٹر امجد الخولی کا کہنا تھا کہ امارات میں کرونا وائرس اور اس وبائی مرض سے مرنے والوں کی تعداد میں کمی سے ظاہر ہوتا ہے کہ امارات نے وبا پر قابو پا لیا ہے۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ امارات میں کرونا وائرس کیسز کی تعداد 388، نئے مریض داخل۔ امارات میں جمعرات کو کرونا کے 388 مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے جبکہ کویت میں 2 مریض ہلاک ہو گئے۔
اماراتی نیوز ایجنسی کے مطابق وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے مختلف شہروں میں 40,000 افراد کا عام ٹیسٹ کیا گیا۔ معاشرے کے مختلف طبقات سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے عام معائنے کے دوران نئے مریضوں کا انکشاف ہوا ہے۔ گزشتہ دن 704 مریض شفا یاب ہوئے جبکہ 3 مریض ہلاک ہو گئے۔ وزارت صحت نے بتایا کہ اب تک کورونا کے مریضوں کی مجموعی تعداد 43,752 ہو گئی ہے، جن میں سے 30,241 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں جبکہ ہلاک شدگان کی کل تعداد 298 ہو گئی۔ دوسری طرف کویتی نیوز ایجنسی کے مطابق وزارت صحت نے کہا ہے کہ گزشتہ روز 541 نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے۔ ترجمان وزارت صحت ڈاکٹر عبداللہ السند نے بتایا کہ نئے مریضوں میں 283 کویتی شہری جبکہ باقی غیر ملکی شہری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں کورونا کے مریضوں کی مجموعی تعداد 38,074 ہو گئی، جن میں سے 29,512 شفا یاب ہو چکے ہیں۔ یہ تو تھی کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ دوستوں سے شیئر کری۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ کا